جو آسمانی کتابیں ہوتی ہیں دلوں میں اس کا ایک تقدس ہوتا ہے، اس کی ایک محبت ہوتی ہے، اس کی ایک اہمیت ہوتی ہے آسمانی کتابوں کی. لیکن قرآن مجید جتنی بھی آسمانی کتابیں ہیں، جو دنیا کی سب کتابوں پر ان کو فوقیت حاصل ہے، سبھی آسمانی کتابوں میں سب سے عظیم کتاب، انسان کی زندگی سے متعلق ہر پہلو پر گفتگو کرنے والی کتاب، محفوظ کتاب، پچھلی آسمانی کتابوں پر نگرانی کرنے والی کتاب، کتنی بڑی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ المائدہ میں، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ. اللہ تعالیٰ نے قرآن کے تعارف کراتے ہوئے تورات کے اللہ تعالیٰ نے تعریف کی، انجیل کے اللہ تعالیٰ نے تعریف کی، اس پر عمل کرنے کا حکم دیا. لیکن جب قرآن نازل ہوا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے جو آپ پر قرآن نازل کیا ہے حق کے ساتھ، جو پچھلی آسمانی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے، اور جو پچھلی آسمانی کتابیں ہیں ان پر قرآن مجید مہیمن ہے. کیا ہے پچھلی آسمانی کتابوں پر قرآن مجید؟ کیا ہے مہیمن. اب مہیمن اس میں کتنی باتیں آتی ہیں فی الحال تو اس کی گنجائش نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ سے متعلق جو سلسلے وار دروس ہیں ہمارے، اس میں المہیمن اللہ رب العالمین کا ایک عظیم نام ہے، اس سے متعلق ہم نے تفصیل وہاں بیان کر دی. یہاں جو بات مجھے بتانی ہے، المہیمن اس پر مختصر سا تبصرہ کیا ہے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے. لکھنے کی بات ہے، یاد کرنے کی بات ہے، محفوظ کر لینے کی بات ہے. اتنی شاندار بات کہی ابن کثیر نے رحمہ اللہ. حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ قرآن مجید پچھلی سبھی آسمانی کتابوں پر مہیمن ہے. کیا مطلب مہیمن ہے؟ وہ کہتے ہیں فَهُوَ أَمِينٌ وَشَاهِدٌ وَحَاكِمٌ عَلَى كُلِّ كِتَابٍ قَبْلَهُ. قرآن مجید سے پہلے جتنی بھی کتابیں نازل ہوئی ہیں، قرآن مجید اس میں کون سی اللہ کی بات ہے؟ نہایت امانت داری کے ساتھ قرآن مجید اس کی تصدیق کرتا ہے. پچھلی آسمانی کتابوں میں کیا کچھ خرب بر ہوا ہے، کون سی چیزیں درائی ہیں، کون اس میں کیا داخل کیے ہیں، لفظی تحریف، معنوی تحریف، قرآن شاہد ہے اس پر. اور قرآن مجید اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو حقیقی بات ہے وہی لوگوں کے سامنے بیان کرتی ہے یہ جو کتاب ہے. ایک دلچسپ بات کہی ابن کثیر نے رحمہ اللہ، کہتے ہیں کہ قرآن مجید سبھی آسمانی کتابوں میں سب سے آخر میں نازل ہوئی زمانے کے اعتبار سے، زمانے کے اعتبار سے سب سے آخر میں نازل ہوئی. کہا کہ جعل اللہ هذا الكتاب العظیم الذي انزله آخر الكتب وخاتمها. سب سے آخر میں نازل کیا اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو زمانی اعتبار سے، لیکن کہا کہ اشملها وأعظمها وأحكمها. انسان کی زندگی میں جتنے بھی مسائل آتے ہیں، اب یہاں کتنے لوگ بیٹھے ہیں، سب کی عمر میں تفاوت ہے، صلاحیتوں میں اونچ نیچ ہے، جنس میں بھی فرق ہے، اور پھر بہت سارے اوصاف میں فرق ہے، لیکن سب کے مسائل کا احاطہ کی ہوئی قرآن ہے، یہ کتاب ہے. کہا کہ اشملها منزلت اور مکان کے اعتبار سے، اعظمها اور سب سے جو ہے اکمل کتاب. قرآن مجید کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے آخر میں نازل کیا جتنی پچھلی آسمانی کتابیں جتنی بھی، اس میں جو بھی محاسن ہیں، جو بھی خوبیاں ہیں،
حَيْثُ جَمَعَ اللَّهُ فِيهِ مَحَاسِنَ مَا قَبْلَ، جتنی خوبیاں ہیں ان ساری کتابوں میں سب اس میں آ گئیں، اور وَزَادَهُ مِنَ الْكَمَالَاتِ مَا لَيْسَ فِي غَيْرِهِ، اور بہت ساری ایسی خوبیاں ہیں اس کتاب میں جو پچھلی آسمانی کتابوں میں ہیں ہی نہیں۔ کتنی شاندار بات کی حافظ ابن کثیر نے رحمہ اللہ۔ اس سلسلے میں وہ آیت کریمہ آپ سامنے رکھی جس میں اللہ رب العالمین نے کہا سورۃ الاسراء میں، ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، اقوم اس کا معنی آتا ہے اعدل، اسد، اسوب۔ اب اس تفصیل کی گنجائش نہیں، اللہ رب العالمین نے ایسی کتاب ہمارے لیے عطا کی ہے۔